بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپیکس گروپ آف کالج ڈسکا کیمپس کی طرف سے حافظ عبدالغفار رضوی بات کر رہا ہوں. ایف اے کے اسٹوڈنٹ کے لیے آپ کو سکرین پہ پیپر نظر آ رہا ہے, سوکس کا پیپر. تو اور یہ اس کے ایم سی کیوز ہیں. تو پیپر کے حل کے لیے میں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ اس موذی مرض سے سارے مسلمانوں کو اور ہمارے طلباء کو, اساتذہ کرام کو, کالج کی انتظامیہ کو محفوظ فرمائے, اور جلد اللہ تعالیٰ کالج کی رونقیں بحال فرمائے. تو چلتے ہیں پیپر کی جانب. یہ ایم سی کیوز ہے. پہلا ہے خاندانوں اور دیہاتوں کا ایسا اجتماع جس میں افراد خود کفیل اور خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہوں, تو اس کا آپشن ہے ریاست. ڈی آپشن ریاست اس کا جواب ہے. دوسرا ایم سی کیوز ہے, ریاست کی ابتدا کا یہ نظریہ درست قرار دیا جاتا ہے, تو اس میں سی آپشن ہے, نظریہ تاریخی اور ارتقائی. یہ جو تاریخی لکھا ہے یہ اس کا درست جواب ہے. تیسرا ایم سی کیوز ہے, نظریہ معاہدہ عمرانی پیش کرنے والے مفکرین میں غیر متعلقہ کون ہے, تو اس میں لاسکی غیر متعلقہ ہے, باقی تو نظریہ معاہدہ عمرانی کے حامی ہیں. تو چوتھا سوال ہے, پاکستان میں کتنی صوبائی حکومتیں ہیں, اس کا جواب ہے چار. چار پاکستان میں صوبائی حکومتیں ہیں. امریکہ کی کتنی ریاستیں ہیں, تو 50 امریکہ کی ریاستیں ہیں. بڑا اہم ایم سی کیوز ہے, ویکلی ٹیسٹ میں بھی آتا رہا ہے. افلاطون نے ایک مثالی ریاست کی آبادی کتنی مقرر کی ہے, تو افلاطون نے ایک مثالی ریاست کی آبادی 5040 یعنی 50-40 یہ مقرر کی ہے. اس کے بعد اگلا ایم سی کیوز ہے, ریاست کے عناصر کی تعداد, تو وہ چار ہے, علاقہ, آبادی, حکومت اور اقتدار اعلیٰ, یہ چار ہیں. اگلا سوال ہے, ریاست افراد کا ایک گروہ ہے جسے منظم یونٹ کہا جاتا ہے, تو یہ کس نے تعریف کی ہے, یہ برجیس نے کی ہے, برجیس اس کا جواب ہے. اس کے بعد ہے, کس مفکر نے ریاست کو خاندانوں کا مجموعہ کہا ہے, تو گارنر نے کہا ہے, یہ گارنر کی تعریف ہے. اس کے بعد جس کا تعلق ریاست کے عناصر سے نہیں, دسواں ایم سی کیوز ہے, تو اس میں ڈی آپشن ہے جی, تہذیب و ثقافت, اس کا ریاست کے عناصر سے تعلق نہیں. تو عزیز طلباء اکرام, یہ ہو گیا سوکس کے 10 پہلا سوال, 10 ایم سی کیوز اور ان کے درست جواب, اس طرح آپ نے حل کرنے ہیں, اور اس طرح اس نظام کے تحت آپ نے کتاب سے ٹچ رہنا ہے. السلام علیکم.